نخبت ملک آج ہمیں لے جا رہی ہیں امریکہ کے تاریخی شہر بوسٹن، جہاں ایک چرچ نے مسلمانوں کو صرف برداشت نہیں بلکہ قبول کیا ہے اور اپنے دروازے ان کے لیے کھول دیے ہیں۔ بوسٹن شہر کے مرکزی علاقے یا ڈاؤن ٹاؤن میں قائم یہ کیتھیڈرل چرچ آف سینٹ پال ہے، جو امریکہ کی تاریخی چرچز میں سے ایک ہے۔ لیکن یہاں کے رہنے والوں کے مطابق اس کی خاص بات اس کی تاریخ نہیں ہے، بلکہ وہ رشتہ ہے جو پچھلے 20 سال سے اس چرچ نے یہاں کی مسلم کمیونٹی سے قائم کر رکھا ہے۔ اس وقت یہاں نماز جمعہ کی ادائیگی کی تیاری ہو رہی ہے۔ اس تاریخی چرچ میں جمعہ کی نماز کا یہ سلسلہ 20 سال پہلے اس وقت شروع ہوا تھا جب ایک مقامی یونیورسٹی میں مسلم کمیونٹی کے لیے بنائی گئی نماز ادا کرنے کی جگہ کم پڑ گئی تھی۔ ہمیں جمعہ کی نماز کے لیے جگہ کی تلاش تھی اور ہفتے میں ایک بار 2 گھنٹے کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں مل پائی، سو میں نے چرچ سے رابطہ کیا اور انہوں نے ہمیں قبول کیا اور ہم نے چرچ کے تہخانے میں نماز ادا کرنا شروع کی۔ پھر چرچ نے کہا کہ آپ بھی اسی خدا کی عبادت کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے چرچ کا یہ مرکزی فلور ہمارے لیے تبدیل کیا۔ 1819 میں قائم ہونے والے اس قدیم چرچ کے مرکزی ہال میں عام گرجا گھروں کی طرح بینچز نظر نہیں آتے جہاں بیٹھ کر روایتی انداز میں مسیحی افراد عبادت کرتے ہوں۔ یہ مسلم کمیونٹی کی عبادت کے لیے موزوں جگہ نہیں تھی، اس لیے ہال میں روشن دان اور کھڑکیاں بنائی گئیں اور لوگوں کو آپس میں ملنے اور عبادت کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ قالین اور لکڑی کے بینچز نکال دیے گئے جس سے اب یہاں آواز بہتر طور پر گونجتی ہے۔ 6 سال پہلے چرچ نے ان تبدیلیوں پر لاکھوں ڈالرز خرچ کیے، جس کے بعد اب اس عمارت کے اندر نمازیوں کے لیے وضو کی جگہ موجود ہے۔ مرکزی ہال میں مسیحی عارضی کرسیوں پر بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں اور مسلمانوں کے لیے ہر جمعے کے روز ہال خالی کر دیا جاتا ہے۔ ہمیشہ اپنے سے یہی کوشچن کیا ہے کہ کیا ہم ایز اے مسلمان کیا ہم بھی اپنی مسجدیں ان لوگوں کے لیے کھولیں گے؟ چرچ کی طرف سے حسن سلوک اور مذہبی رواداری کے رویے کے جواب میں یہاں نماز ادا کرنے والے مسلمان مل کر ہر سال سینکڑوں بے گھر امریکیوں کو اس چرچ میں مفت کھانا فراہم کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی ہم یہاں کئی بین المذہبی تقاریب منعقد کرتے ہیں جہاں مختلف نظریات پر بات کی جا سکے۔ گزشتہ 2 دہائیوں سے اس قدیم تاریخی چرچ اور مقامی مسلمانوں کا یہ بین المذہبی تعاون بوسٹن کا دل کہے جانے والے اس علاقے کے ثقافتی منظرنامے کو نئی شکل دے رہا ہے۔ نخبت ملک، وائس آف امریکہ، بوسٹن۔